अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं प्यारे प्यारे दोस्तों। वेलकम टू माय चैनल ड्राइंग वर्सेस स्टोरी। आज मैं आपके लिए ड्रॉ करूंगी एक बहुत प्यारी गिलहरी, और हम गिलहरी ड्रॉ करेंगे और इसमें कलर करेंगे, और इसके साथ साथ मैं आपको एक बहुत प्यारी स्टोरी सुनाऊंगी जिसका नाम है बूढ़ा मछुआरा और मछली। तो चलिए शुरू करते हैं। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक समंदर के किनारे एक बूढ़ा आदमी रहा करता था। समंदर के साथ ही एक छोटी सी बस्ती थी जिसमें उस बूढ़े आदमी की एक छोटी सी झोंपड़ी बनी हुई थी, और वो उसमें रहा करता था। वो बिल्कुल अकेला था। उसके कोई बच्चे नहीं थे और ना ही उसके माँ बाप और कोई बहन भाई थे। वो बिल्कुल अकेला था। वो रोज़ाना समंदर में कश्ती पे जाता और मछलियाँ पकड़कर बेचकर उनको अपना गुजारा करता। इसी तरह वक्त गुज़रता जा रहा था। पहले पहल समंदर पे आने वाले कुछ लोग बूढ़े आदमी को पैसे देकर उससे मछलियाँ पकड़वाते कि बूढ़ा आदमी समंदर में जाए और उनके लिए मछलियाँ पकड़ कर लाए, और वो लोग फिर उसको पैसे देते। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता बूढ़े आदमी से लोगों ने काम करवाना छोड़ दिया था, क्योंकि वो समझते थे कि ये आदमी बहुत बूढ़ा हो चुका है। वो बूढ़े आदमी के बजाय बाकी जो नौजवान मछुआरे थे उनसे अपना काम लेते। वो जल्दी से मछलियाँ पकड़ कर ले आते और उनका वक्त भी बच जाता और उनका काम भी जल्दी हो जाता। इस वजह से बूढ़े आदमी को बहुत दुख होता कि क्या हुआ कि वो बूढ़ा हो गया है, लेकिन उसके बाजुओं में अभी भी इतनी जान है कि वो बड़ी से बड़ी मछलियाँ भी पकड़ सकता है। इसी तरह दिन गुजरते रहे, लेकिन बूढ़े आदमी से अब कोई भी अपना काम नहीं लेता, जिसकी वजह से अपने घर का खर्च चलाने में बूढ़े आदमी को बहुत मुश्किल पेश आ रही थी। एक दिन बूढ़ा आदमी उठा और उसने अपनी कश्ती समंदर में डाल दी, और उसने सोचा कि आज तो वो इतनी मछलियाँ पकड़ कर लाएगा और सब लोगों को हैरान कर देगा और दिखाएगा कि वो अभी कमज़ोर नहीं, वो अभी भी बहुत सी मछलियाँ पकड़ सकता है, उसके बाजू में अभी भी बहुत दम है। लोगों ने उसको मना किया कि आज वो समंदर में ना जाए, क्योंकि आज मौसम ठीक नहीं लग रहा। समंदरी तूफ़ान आ सकता है जिसकी वजह से बूढ़ा आदमी डूब सकता है या उसकी कश्ती को नुकसान हो सकता है। लेकिन बूढ़े आदमी ने उनकी बात नहीं सुनी और कहा कि मैं आज ज़रूर समंदर में जाऊंगा और ढेरों मछलियां पकड़ कर लाऊंगा। बूढ़े आदमी ने अपनी कश्ती समंदर में डाली और समंदर में आगे की तरफ उसको चलाना शुरू कर दिया। कश्ती को चलाते चलाते बूढ़ा आदमी किनारे से बहुत दूर आ चुका था, और यहाँ पर उसको दूर दूर तक बाकी कोई भी मछुआरे नज़र नहीं आ रहे थे। वो सब मछुआरे अपनी कश्तियों में किनारे के करीब रहकर ही मछलियाँ पकड़ रहे थे। ज़्यादा गहरे समंदर में जाने की उनकी हिम्मत नहीं थी, क्योंकि वो जानते थे कि आज तूफ़ान भी आ सकता है, क्योंकि मौसम बहुत ख़राब है। लेकिन बूढ़े आदमी ने इस बात की परवाह नहीं की और वो बहुत दूर समंदर के गहरे पानियों में चलता गया। उसने अपना जाल पानी में डाला हुआ था कि कोई मछली पकड़े और अपनी कश्ती में रख ले। लेकिन काफ़ी देर की कोशिश के बाद भी बूढ़े आदमी के हाथ कोई भी मछली नहीं लग रही थी। वहाँ गहरे पानी में मछलियाँ तो बहुत थीं, लेकिन बूढ़े आदमी से कोई भी मछली नहीं पकड़ी जा रही थी कि अचानक तेज़ तेज़ हवाएं चलना शुरू हो गईं और पानी की बड़ी बड़ी लहरें बनना शुरू हो गईं। बूढ़ा आदमी बहुत परेशान हुआ। उसने सोचा कि अब वापसी की तरफ मुझे चलना चाहिए। उसने वापसी के लिए अपनी कश्ती को पीछे मोड़ा, लेकिन हवाएं अब इतनी तेज़ हो चुकी थीं, बड़ी बड़ी लहरें उठा उठा कर कश्ती को फिर से वापस पीछे गहरे पानियों में लेकर जा रही थी। वो बूढ़े आदमी को समंदर की तरफ जाने ही नहीं दे रही थी। अचानक वो पानी, लहरें और हवा की वजह से समंदर में तूफ़ान आ गया, और वो तूफ़ान बहुत खौफनाक और बहुत तेज़ था। बूढ़े आदमी की कश्ती किसी तिनके की तरह पानी की लहरों पर उछल रही थी। बूढ़े आदमी ने अपना सारा सामान जल्दी से उठाया और कश्ती के एक दराज में सेव करके रख दिया, और ख़ुद कश्ती के किनारे को ज़ोर से पकड़कर कश्ती में बैठ गया और तूफ़ान थमने का इंतज़ार करने लगा। तूफ़ान था कि थमने का नाम ही नहीं ले रहा था। ऊंची ऊंची लहरें, बिजली की कड़क और तेज़ हवाएं और बारिश। बूढ़ा आदमी बहुत बहादुर था। वो इतना ख़राब मौसम और इतना बड़ा तूफ़ान देखकर भी घबराया नहीं, बल्कि उससे मुकाबला करने लगा। उसने हिम्मत नहीं हारी और इंतज़ार करने लगा कि कब ये तूफ़ान ख़त्म हो और कब वो अपने घर वापस जाए।
اسی طرح پوری رات طوفان چلتا رہا، لیکن اچھی بات یہ تھی کہ بوڑھا آدمی اور اس کی کشتی سلامت رہی۔ صبح تک طوفان کی شدت میں کمی آ چکی تھی، لہریں برابر ہو چکی تھی اور سمندر پرسکون ہو چکا تھا، اور بوڑھے آدمی نے جب اٹھ کر ارد گرد کا جائزہ لیا تو اس نے اندازہ لگا لیا کہ وہ کنارے سے کوسوں دور ہے، ہزاروں میٹر دور ہے۔ لیکن اس بات نے بھی بوڑھے آدمی کو پریشان نہیں کیا اور نہ ہی خوف زدہ کیا۔ بوڑھے آدمی نے اپنا جال پھر سے پانی میں ڈالا اور اس بار جال میں ایک مچھلی پھنس گئی۔ بوڑھے آدمی نے کھینچ کر اس کو باہر نکالنے کی کوشش کی، لیکن یہ کیا، جال تو بہت وزنی ہو چکا تھا۔ کافی کوشش اور زور لگانے کے باوجود بھی وہ جال کو اوپر اٹھا نہ سکا تاکہ وہ مچھلی کو اس میں سے نکال سکے۔ لیکن اس نے تھوڑا بہت کھینچ کر یہ دیکھنے کی کوشش کی کہ آخر اس میں کیا چیز ہے جو مجھ سے اوپر نہیں اٹھائی جا رہی۔ جب بوڑھے آدمی نے پوری زور لگا کر جال کو تھوڑا سا اوپر کھینچا تو اس نے دیکھا کہ وہ تو ایک بہت بڑی مچھلی ہے، اتنی بڑی مچھلی تھی کہ وہ اس کی کشتی میں بھی پوری نہیں آ سکتی تھی۔ بوڑھے آدمی کی 2 کشتیاں ملا کر وہ ایک مچھلی بنتی تھی۔ تو بوڑھا آدمی یہ دیکھ کر بہت خوش ہوا۔ اس نے سوچا اب تو پورے مہینے کی مچھلی پکڑ لی میں نے، اب اگر میں یہ مچھلی پکڑ کر کنارے پر لے گیا تو مجھے پورا 1 مہینے تک سمندر میں جا کر مچھلیاں نہیں پکڑنی پڑیں گی۔ وہ بہت خوش ہوا۔ اس نے سوچا یہ مچھلی میں اپنی کشتی میں تو نہیں ڈال سکتا، تو کیوں نہ اس کو ایسے ہی جال کے ساتھ پکڑ کر کنارے تک لے جاؤں۔ تو اس نے اپنی کشتی کا منہ کنارے کی طرف موڑا اور جال میں ہی پھنسی مچھلی کو اپنی کشتی کے ساتھ باندھ دیا اور چپو کے ساتھ اپنی کشتی کو آگے کی طرف بڑھانے لگا۔ لیکن وہ مچھلی بہت وزنی تھی، اس کی کشتی بہت زیادہ ہچکولے کھا رہی تھی، لیکن بوڑھے آدمی نے ہمت نہ ہاری۔ وہ اپنی پورا زور لگا کر چلتا رہا۔ چلتے چلتے جب وہ آدھے راستے میں پہنچا تو اس نے دیکھا کہ وہاں بہت ساری شارک مچھلیاں آ گئی ہیں، جو کہ جال میں پھنسی ہوئی مچھلی کے خون کی وجہ سے اس طرف متوجہ ہوئی تھیں، اور وہ شارک مچھلیاں بڑی مچھلی کو کاٹ کر کھانے لگیں۔ یہ دیکھ کر بوڑھا آدمی بہت پریشان ہوا۔ اس نے سوچا میں اتنی محنت سے مچھلی پکڑ کر لایا ہوں اور یہ شارک مچھلیاں میری ساری مچھلی کھا جائیں گی۔ اس نے اپنے پاس کچھ ایسا دیکھا جس سے وہ شارک مچھلیوں کو بھگا سکے۔ اس نے دیکھا اس کے پاس کچھ چھوٹے موٹے پرانے اوزار اور کچھ چھوٹی موٹی لکڑیاں پڑی ہیں۔ اس بوڑھے آدمی نے انہی لکڑیوں اور اوزاروں کے ساتھ شارک مچھلیوں کو مارنا اور بھگانا شروع کر دیا۔ لیکن ان چھوٹے چھوٹے اوزار شارک مچھلیوں کا کیا بگاڑ سکتے تھے؟ وہ تھوڑی دیر کے لیے ہٹ جاتی لیکن پھر واپس آ جاتی اور انہوں نے مچھلی کا بہت سارا حصہ کھا لیا تھا۔ یہ دیکھ کر بوڑھا آدمی بہت پریشان ہوا اور اس نے کافی مقابلہ کیا۔ جب وہ تھک گیا تو اس نے اپنا چپو دوبارہ سے اٹھایا اور اپنی کشتی کو کنارے کی جانب لے کر جانے لگا۔ اسی طرح مسلسل 2-3 دن تک سفر کرنے کے بعد اس کو دور سے کنارہ نظر آیا۔ یہ دیکھ کر بوڑھا آدمی بہت خوش ہوا اور وہ کھینچتے کھینچتے اپنی کشتی کو اور مچھلی کو کنارے تک لے آیا۔ جب بوڑھا آدمی کنارے پر پہنچا تو سب لوگ بھاگ کر اس کے پاس آئے اور انہوں کو دیکھ کر یہ خوشی ہوئی کہ بوڑھا آدمی صحیح سلامت ہے اور اس کی کشتی بھی ٹھیک ہے، ورنہ وہ لوگ تو بہت پریشان ہو گئے تھے کہ شاید بوڑھا آدمی طوفان میں ڈوب گیا۔ سب لوگوں نے دیکھا کہ بوڑھے آدمی نے جال میں کچھ رکھا ہوا ہے۔ ان لوگوں نے بوڑھے آدمی کی مدد کی اور سب نے جال کو کھینچ کر باہر نکالا۔ لیکن یہ کیا، جال میں مچھلی تو نہیں تھی لیکن مچھلی کے کانٹے پڑے ہوئے تھے، کیونکہ شارک مچھلیوں نے اس پوری کی پوری مچھلی کو کھا لیا تھا۔ یہ دیکھ کر بوڑھے آدمی کو بہت افسوس ہوا، لیکن لوگوں نے یہ دیکھ کر بہت زیادہ بوڑھے آدمی کو سراہا۔ انہوں نے اس کی بہت تعریف کی کہ تم ایک بہت اچھے مچھوارے ہو۔ انہوں نے آج سے پہلے اتنی بڑی مچھلی کے کانٹے نہیں دیکھے تھے، ان میں سے کسی مچھوارے نے اتنی بڑی مچھلی کبھی نہیں پکڑی تھی۔ انہوں نے مچھلی کے کانٹوں کو باہر نکالا اور ریت میں ایک کانٹے کو گاڑ دیا اور پھر اس کی پیمائش کرنے لگے۔ جب انہوں نے پیمائش کی تو پتہ چلا کہ وہ مچھلی کا کانٹا 20 فٹ تک بڑا تھا، جس کے نیچے سے ایک آدمی اگر وہ گھوڑے پر بھی بیٹھ جائے تو اس کے نیچے سے آسانی سے گزر سکتا تھا۔ یہ دیکھ کر سب لوگوں نے بوڑھے مچھوارے کی بہادری کو سراہا اور مان گئے کہ یہ بوڑھا مچھوارا سب سے اچھا مچھوارا ہے، اور اسی طرح بوڑھے آدمی نے اپنی محنت اور کوشش سے سب کو ثابت کر دیا کہ وہ ابھی بھی کچھ بھی کر سکتا ہے۔ اس طرح پھر لوگوں نے بوڑھے آدمی کو
پھر سے کام